अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूं कि आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, आज की मेरी ये वीडियो मालूमाती वीडियो नहीं है, बल्कि इस वीडियो में मैं आपके साथ औरिया मकबूल जान साहब के कालम जहालत और नाअहली को आपके साथ शेयर करूंगा। मैंने जब औरिया मकबूल जान साहब का ये कालम जहालत और नाअहली पढ़ा तो मुझे बहुत अच्छा लगा और पाकिस्तान के हालात पर 100% फिट नज़र आया। इसलिए मैंने सोचा कि इसे आप सबके साथ भी शेयर किया जाए। तो आप सब लोग और ख़ुसूसन वो लोग जो कि पीटीआई और इमरान खान साहब के सपोर्टर्स हैं, वो तो ये वीडियो लाजमी देखें और अपने आप से पूछकर ये बताएं कि क्या इस वक्त पाकिस्तान के हालात बिल्कुल ऐसे ही नहीं हैं जैसे औरिया मकबूल साहब ने अपने कालम में बताए हैं। क्या इस वक्त पाकिस्तान में हुकूमती फैसलों से हुकूमत की नाअहली नज़र नहीं आ रही। इमरान खान साहब जिस चीज़ का नोटिस लेते हैं वो चीज़ या तो पूरे पाकिस्तान से अचानक गायब हो जाती है या फिर उसकी कीमत डबल ट्रिपल हो जाती है। इमरान खान साहब ने चीनी पर नोटिस लिया तो चीनी पहले गायब हो गई, फिर महंगी हो गई। आटे पर नोटिस लिया तो आटा महंगा हो गया। और अभी हालिया दिनों में पेट्रोल पर नोटिस लिया तो पेट्रोल की हालत आप सबके सामने है, जो कि 75 रुपये फी लीटर से एकदम से 100 रुपये फी लीटर पर पहुंच गया। तो क्या ये सब देखकर आपको ये नहीं लगता कि पाकिस्तान में इस वक्त ब्यूरोक्रेट्स और मुख्तलिफ माफियाज हुकूमत को बेवकूफ़ बनाते और कंट्रोल करते नज़र आ रहे हैं। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि इस वक्त पाकिस्तान में जिसका जो दिल कर रहा है वो वही कर रहा है और कोई उसे पूछने वाला नहीं है। और इस वक्त पाकिस्तान में हुकूमत नाम की कोई चीज़ नज़र ही नहीं आ रही। दोस्तों, औरिया मकबूल साहब के कालम की तरफ जाने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो चलिए चलते हैं औरिया मकबूल जान साहब के कालम जहालत और नाअहली की तरफ। इमरान खान की खुद पसंद और करिश्माती शख्सियत के इक़्तिदार में आने से पहले पाकिस्तान का हर बाशऊर शख्स ये ख्याल करता था कि करप्शन और बददियानती ने पाकिस्तानी मईशत और मुआशरत को दीमक की तरह चाट कर खोखला कर दिया है और अगर कुछ देर और ऐसा ही रहा तो ये इमारत एक दिन अचानक धड़ाम से ज़मीं बोस हो जाएगी। लेकिन इमरान खान की 2 साला हुकूमत ने ये राज भी बाशऊर लोगों पर आश्कार कर दिया है कि करप्शन और बददियानती से तो शायद मुल्क कुछ साल और चलता रहता, लेकिन जहालत और नाअहली इसका वो हाल कर देगी कि जैसे चलती गाड़ी को दीवार से टकरा कर पाश पाश किया जाता है या कांच के बर्तन को ऊंचाई से गिराकर टुकड़े टुकड़े कर दिया जाता है। अपनी 32 साल सिविल सर्विस की नौकरी में कभी मैंने ये आलम नहीं देखा कि ब्यूरोक्रेट किसी हुक्मरान को इस कदर बेवकूफ़ बनाएं। और ना सिर्फ हुक्मरानों को बल्कि यहाँ तक कि अदालत के सामने भी एक झूठी और गलत तस्वीर पेश करके उनके नुक्ता नज़र को तब्दील करें और अपनी मर्जी के फैसले हासिल करें। इस बददियानती को कानून की ज़ुबान में अदालत को मुगालता देना यानी मिसलीडिंग द कोर्ट जैसे जुर्म से ताबीर किया जाता है। पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेट अब इस कदर बेखौफ हो गए हैं कि वो गलत बयानियों और झूठे आदादो शुमार से बैक वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान और अदालत के आला जजों को गुमराह करने से नहीं चूकते। हुकूमत इनके चक्कर में आकर गलत फैसले करती है और अदालत इनकी कही हुई बातों पर यकीन करके हुक्म जारी करती है। दोनों को गुमराह करने, शीशे में उतारने और झूठ बोलकर अपनी मर्जी के फैसले लेने की शानदार मिसाल ताज़ा तरीन पेट्रोल की कामयाबी और इसकी कीमतों के बढ़ने तक के सारे खेल में वाज़े दिखाई देती है। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मोहम्मद कासिम खान साहब ने पेट्रोल की कामयाबी से मुतल्लिक दायर एक पटिशन पर वजारत पेट्रोलियम के सेक्रेटरी असद हयाउद्दीन को बुलाकर पूछा कि इस वक्त जो पेट्रोल मार्केट में कम हुआ है उसकी वजह क्या है। सेक्रेटरी साहब मौसूफ ने सीना फुलाकर कहा कि चूंकि हमने 19 मार्च 2020 से ईरान के बॉर्डर पर सख्ती की है, इसलिए वहां से रोजाना जो 1.2 मीट्रिक टन पेट्रोल स्मगल हो रहा था वो बंद हो गया है, जिसकी वजह से पेट्रोल की सप्लाई मुतासिर हुई है। इज्जत माब चीफ जस्टिस साहब ने सेक्रेटरी साहब की इस गुमराह कुन मंतक पर यकीन करते हुए कहा कि हुकूमती एहलकार मुल्क की ज़रूरियात पूरी करने के लिए एक गैर कानूनी धंधे से आंखें फेरे हुए थे और ये तो एक बहुत सीरियस जुर्म है। अब जरा अदालत के सामने पेश की जाने वाली इस गुमराह कुन दलील का जायजा लेते हैं। रोजाना 1.2 मीट्रिक टन का मतलब है 10.14 बैरल, क्योंकि एक बैरल पेट्रोल या गैसोलीन 0.1183432 मीट्रिक टन का होता है
عالمی پیمانہ کے مطابق ایک بیرل گیسولین یا پیٹرول 42 امریکی گیلن یا 159 لیٹر کا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران سے روزانہ تقریباً 70-100 لیٹر پیٹرول سمگل ہوتا تھا اور سالانہ تقریباً 6,20,500 لیٹر یا 4,000 بیرل پیٹرول ایران سے غیر قانونی طور پر پاکستان آتا تھا۔ پاکستان روزانہ 5,56,000 بیرل تیل استعمال کرتا ہے، جس میں سے صرف اور صرف 10.14 بیرل تیل ایران سے سمگل ہو کر آتا تھا، جس پر سیکریٹری صاحب عدالت عالیہ کے چیف جسٹس کے سامنے یہ منطق بگار رہے تھے کہ چونکہ روزانہ 5.5 لاکھ بیرل تیل کی کھپت میں سے صرف 10 بیرل تیل ایران سے سمگل ہونا بند ہو گیا ہے، اس لیے پاکستان میں پیٹرول پمپوں پر تیل نہیں مل رہا۔ ظاہر بات ہے موصوف سیکریٹری صاحب کو یہ عظیم منطق ان کے زیر سایہ پیٹرولیم کے ماہرین نے سکھائی ہوگی یا پھر انہوں نے خود اپنے شاطرانہ دماغ سے اسے سوچا ہوگا۔ جہالت صرف حکومت تک ہی محدود نہیں ہے۔ جس ایڈوکیٹ ہائی کورٹ نے اس ملک پر احسان کرتے ہوئے یہ پٹیشن دائر کی تھی، اس کو بھی اگر علم ہوتا تو وہ سیکریٹری صاحب کو عدالت کو گمراہ کرنے سے روک لیتا، چونکہ پٹیشن تو محض وکالت چمکانے اور نام بنانے کے لیے کی جاتی ہے، اس لیے جیسے تیسے اسے داغ دیا گیا تھا۔ اس سے بھی زیادہ حیران کن بات اور جہالت کا عالم یہ ہے کہ ہمارے اس قدر پڑھے لکھے عہدیداروں کو بھی علم نہیں کہ ایران خام تیل پیدا کرنے والا چوتھا بڑا ملک ہے۔ یہ اعلیٰ عہدیدار یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ شاید زمین سے تیل براہ راست نکال کر پیٹرول پمپوں کو سپلائی ہوتا ہوگا، اس لیے ایران کے پاس تو وافر تیل ہے۔ حالانکہ تیل کو ایک ریفائنری سے گزار کر صاف کیا جاتا ہے اور اس میں سے لاتعداد مصنوعات بنتی ہیں، جن میں ایک پیٹرول بھی ہے۔ ایران اپنی پیٹرول کی سالانہ کھپت کا 75% خود صاف کرتا ہے، جبکہ باقی 25% تقریباً $1.5 ارب خرچ کر کے باہر سے منگواتا ہے۔ میں جب 2007 میں ایران میں تعینات تھا تو پیٹرول کی سہمہ بندی یعنی راشننگ نافذ تھی اور ہر گاڑی کو روزانہ صرف 3 لیٹر تیل ملتا تھا۔ ایسا ملک جو خود تیل منگواتا ہو، وہاں سے پاکستان میں اتنی سمگلنگ ہو کہ اگر یہ بند ہو جائے تو ملک میں پیٹرول ملنا ہی بند ہو جائے، یہ سب سن کر ہنسی آتی ہے۔ لیکن یہ منطق عدالت عالیہ کے سامنے دی گئی اور اسے قبول بھی کیا گیا۔ اس پیٹرول کی کامیابی اور نایابی کو بنیاد بنا کر پاکستان کے مغرب پلٹ عظیم معاشی ماہرین، جنہیں عمران خان نے دنیا کی اعلیٰ ترین یونیورسٹیوں سے درآمد کیا ہے، انہوں نے پاکستانی اعلیٰ دماغ بیوروکریٹ سے مل کر راتوں رات ایک سمری کے ذریعے عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان سے تیل کی قیمتوں میں اچانک اضافہ کروایا اور اتنا بھی انتظار نہ کیا کہ اوگرا، جو کہ قانونی طور پر سمری بھیجنے کا مجاز ہے، اس سے ہی سمری منگوا لی جائے۔ خان صاحب کو ان اعلیٰ دماغ بیرونی معیشت دانوں اور شاطر بیوروکریٹس نے یہ منطق دی کہ چونکہ حکومت نے کچھ عرصہ پہلے لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے پاکستان میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں کم کر دی تھیں، لیکن ہمارے برعکس افغانستان اور بھارت میں پیٹرول کی قیمتیں ہم سے زیادہ ہیں، اس لیے منافع خور سمگلر پاکستان سے دھڑا دھڑ سستا تیل خرید کر افغانستان اور بھارت سمگل کر رہے ہیں، جس سے ملک میں پیٹرول کی کمی واقع ہو گئی ہے۔ اس مسئلے کا فوری حل یہ ہے کہ ملک میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھا دی جائیں۔ جب سمگلنگ میں منافع ہی نہیں ہوگا تو کون پاگل سمگلنگ کرے گا؟ نہ رہے گا بانس، نہ بجے گی بانسری۔ ان لوگوں نے باقاعدہ اعداد و شمار پیش کیے کہ دیکھو پشاور میں مئی اور جون میں پیٹرول کی ڈیمانڈ کتنی بڑھ گئی ہے، یہ سارا تیل افغانستان سمگل ہو رہا ہے، اس لیے فوراً قیمتیں بڑھا دو تاکہ سمگلنگ بھی رک جائے اور ملک میں پیٹرول کی کمی بھی ختم ہو جائے۔ ایک تیر دو شکار۔ خان صاحب کو اپنے مغرب پلٹ مشیروں اور بیوروکریٹ سے پلٹ کر یہ سوال کرنا چاہیے تھا کہ یہ جو پاکستان میں درجن بھر ایجنسیاں سمگلنگ کی روک تھام کے لیے موجود ہیں، کسٹم، رینجرز، ایف سی، ملیشیا، لیویز اور ایف آئی اے وغیرہ، یہ سب کیا کر رہی ہیں؟ ان سب کو فارغ کر دیتے ہیں۔ اگر سمگلنگ روکنے کا حل قیمتیں بڑھانا ہے تو پھر کل سے ملک میں گندم، چاول، کھاد، کپڑا، چینی سب کی قیمتیں دگنی چوگنی کر دیتے ہیں۔ سمگلنگ خود بخود رک جائے گی اور مال بھی ملک میں ہی رہے گا۔ ایسی منطق اور ایسی دلیل کسی بلا کی جہالت کی آئینہ دار ہے، لیکن اس کے ماننے والوں کی نااہلی کا بھی جواب نہیں۔ جس زمانے میں ہم یونیورسٹی میں سوشل پالیسی اور پلاننگ پڑھا کرتے تھے تو کتابیں ہمیں ایک بنیادی سبق سکھاتی تھی کہ ملکوں کی تقدیر بدلنے کے لیے کرشماتی لیڈر پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ ایسے لیڈر اپنے آپ کو اس قدر پسند کرتے ہیں کہ کانوں سے بہرے اور آنکھوں سے اندھے ہو چکے ہوتے ہیں۔ ان کی ایک جیب میں مسائل کی فہرست ہوتی ہے اور دوسری جیب میں ان کے حل کی فہرست۔
جو کوئی ان کی فہرست کے مطابق مسائل بتائے گا اور ان کے دماغ میں پہلے سے موجود حل ہی تجویز کرے گا تو وہی انہیں اچھا لگے گا، وہی ان کی آنکھ کا تارا ہوگا، ان کا مشیر ہوگا۔ کرشماتی لیڈر کی جہالت اور نااہلی اس لیے بھی خطرناک ہوتی ہے کہ وہ اپنی جہالت کو علم اور اپنی نااہلی کو مہارت سمجھتا ہے۔ تو دوستو یہ تھا اوریہ مقبول جان صاحب کا کالم جہالت اور نااہلی۔ یہ کالم آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بھی ذرا اس بارے میں سوچئے کہ کیا پاکستان میں بالکل ایسا ہی نہیں ہو رہا جیسا اوریہ مقبول جان صاحب نے اپنے کالم میں بتایا ہے، اور عمران خان صاحب یا کسی بھی لیڈر کی اندھی تقلید کرنے کی بجائے ذرا اپنے دماغ سے سوچئے اور سمجھئے۔ ہمیں صرف اس چیز کا دفاع کرنا چاہیے جو پاکستان کے حق میں بہتر ہو۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سدا سربلند رکھے۔ پاکستان پائندہ باد۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور اسی طرح کی اور بھی نئی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ہماری اگلی نئی آنے والی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔